Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abidraja official channel ki taraf se aaj main apne doston ko Rasoolullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka ek farman sunaunga. Sayyidna Usman رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درد کی شکایت کی مسلمان ہونے کے بعد سے جو ان کے جسم میں رہنے لگا تھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ درد کی جگہ اپنا ہاتھ رکھو اور تین بار بسم اللہ پڑھنے کے بعد سات بار یہ دعا پڑھو اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر میں اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتا ہوں اس چیز کی برائی سے جسے میں محسوس کرتا ہوں اور جس میں میں خوف زدہ ہوں صحیح مسلم کی حدیث ہے میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس دعا کو آپ ضرور پڑھا کریں اس دعا کے بعد پھر کبھی مجھے یہ درد نہ ہوا اور میں نے ہمیشہ گھر والوں اور دوسروں کو درد کے لیے یہی دعا بتائی ہے اب داؤد سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ یہ دعا یاد کر لیں اور ضرور اس کا دم کیا کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ